أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں حق پرست ٹیم کے ناصر حسین قریشی چلو چلو گلاب ہاؤس پان ہاؤس سے لے کے کوئی نور چوک تک عوامی ریلی ایم پاکستان کی طرف سے جو نکالی جا رہی ہے اس کے اندر عوام سے بھرپور اپیل ہے کہ وہ اس ریلی کو کامیاب کریں اور اپنے حقوق کی آواز اٹھائیں اور یہ ریلی بالخصوص حیدرآباد کی عوام بھور دیا جائے تاکہ سندھ حکومت کے لیے جو تعصبانہ عمل ہے جس کے اندر ڈومیسائل کا ایشو اور سیوریج کا جتنے بھی سندھ حکومت کے ناجائز عوام کے ساتھ تعصبانہ رویہ کے خلاف ایک ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے ریلی نکالی جا رہی ہے میں اپنی تمام حیدرآباد کے عوام سے اپیل کرتا ہوں 31 جولائی کو سب بھرپور تعداد میں نکلوں اس ریلی کو کامیاب کریں جے متحدہ جے پاکستان